वस्हाबिल अकरमीन अजमाइन अम्मा बाद इन्नल्लाह मलाइकतु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हज़रतुल अल्लामा मुफ्ती अदीमुद्दीन साहब मद्दज़िल्लहुल आली, मौलाना सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब, दीगर उलमाए किराम, मशाइखीन उज़्ज़ाम, हाज़रीन, कोई किसी के साथ मेरी तो ज़िंदगी है फ़कत आप ही के साथ। इज़्ज़त मिली, उरूज मिला, मर्तबा मिला, क्या क्या नवादिशें हैं मेरी ज़िंदगी के साथ। मुमकिन नहीं कि हश्र में रुसवा करे मुझे, जिसके करम से गुज़री है अब तक भरम के साथ। कामिल ये बात याद रखो, बल्कि रिक रखो, खाली कभी न जाएगी निस्बत किसी के साथ। शहंशाह नक्शबंद हज़रत सैयद बहाउद्दीन नक्शबंदी क़िबला रहमतुल्लाह अलैह एक बुलंद पाया बुज़ुर्ग और नक्शबंदी सिलसिले के सरकार आली है। हमारे पास जो बड़े 4 सलासिल है, क़ादरिया, चिश्तिया, नक्शबंदिया, सोहरवर्दिया, ये तमाम सलासिल का मकसद उनकी तालीमात किताब व सुन्नत पर मोहित है, लेकिन हर एक की अपनी अपनी जुदागाना तालीम है। मरकज़ व महवर मौलाए कायनात से होकर सरकार आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तक पहुँचता है। हज़रत ख्वाजा सैयद बहाउद्दीन नक्शबंदी सरकार 1718 4 मुहर्रम को आपकी विलादत हुई और आप सुलूक की मंजिलों को तय करते गए। हुज़ूर पिराने पीर गौसुल आदम दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी आपको फैज़ रूहानी हासिल रहा। सरकार गौसे पाक की नज़र इनायत ख़ास थी। जब आप जंगलों में रियाज़त और इबादत करते हुए निकले तो रास्ते में हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाक़ात हुई। आपने उनको सलाम अर्ज़ किया तो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने जवाब से सरफ़राज़ फरमाया और ये इरशाद फरमाया कि शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसुल आज़म दस्तगीर की तरफ रुजू हो, तुम्हें फैज़ हासिल होगा। हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंदी सरकार नक्शबंद हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रुजू होते हैं और उस फैज़ रूहानी का सिलसिले का आगाज़ होता है। हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी क़िबला रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप जिस मनसब पर फाइज थे वो आप अपने लिए एक मुनफरिद हैसियत और मुकाम रखते थे। अल्लाह के वो महबूब थे कि अल्लाह ताला अपने महबूबीन पर जब नज़र इनायत फरमाता है तो वो जब बोलते हैं तो अल्लाह का कलाम बोलते हैं। अल्लाह जब कहलवाता है, वो जब किसी को फैज़याब करते हैं तो अल्लाह का ही फैज़ होता है जो उनके ज़रिए से लोगों को हासिल होता है। आज भी लोग लाखों नफूस सरकार नक्शबंद से वाबस्ता है, उनका फैज़ हासिल करते जा रहे हैं। ये फैज़ान कभी कम होने वाला नहीं है। जितनी अक़ीदत रखेंगे उतना फैज़ान जारी रहेगा। लोग अपने पीर से, अपने मुर्शिद से जो अक़ीदत रखते हैं वो अक़ीदत के लिहाज से अल्लाह ताला उनको अता करता है, उनको फैज़ान जारी फरमाता है। सरकार नक्शबंद का मुकाम व मर्तबा हम क्या अर्ज़ करें। बड़े बड़े बुज़ुर्गान दीन ने भी कहा कि हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी सरकार वो आला मुकाम पर फायज़ हैं
جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، نہ کوئی اس کے مماثل ہو سکتا ہے۔ حیدرآباد میں سرکار نقشبند کے سلسلے کے پہلے بزرگ گھانسی بازار میں جو گنبد واقع ہے، حضرت سید سعد اللہ محجدی نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ، دکن کے سب سے پہلے نقشبندیہ سلسلے کے سرکار ہیں حضرت سعد اللہ نقشبندی محجدی رحمۃ اللہ علیہ، اور اس کے بعد یہاں پر نقشبندی سلسلہ اللہ کے فضل و کرم سے بے پناہ بے شمار لوگوں اس سے فیضیاب ہوتے ہیں، اس سلسلے سے وابستہ ہوتے ہیں۔ سلاسل چاہے کچھ بھی ہو، پیر کی جو تعظیم، پیر کی جو عظمت بتائی گئی ہے، وہ ہر سلسلے میں اسی کی مماثل ہے کہ پیر کا چاہنے والا، ان کے ارشادات پہ عمل کرنے والا، وہی عقیدت رکھنے والا ان سے فیضیاب ہوتا ہے۔ ابھی کل ہی کی بات ہے، جوبلی ہال میں جشن خسرو میں شرکت کی سعادت حاصل ہوئی۔ حضرت امیر خسرو کی پیر سے بے پناہ محبت صوفیاء کرام میں ایک منفرد حیثیت آپ کی رکھتی ہے۔ حضرت خسرو نظام کے بلبل جاؤں سے عبارت ہے کہ بے پناہ پیر سے محبت رکھا کرتے تھے۔ میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے، وہ تو حضرت خسرو رحمۃ اللہ علیہ تھے، ہم ان کی برابری ہمسری نعوذ باللہ کسی مقام سے، کسی حیثیت سے نہیں کر سکتے، لیکن مرید کو چاہیے کہ اپنے پیر کی تعظیم اور اس کی عظمت کا لحاظ کرتے ہوئے بے پناہ محبت اور عقیدت سے وابستہ ہو جائے۔ اور تصوف کی تعلیم یہ ہے، ایک کے ہو گئے تو بس ایک ہی کے ہو جائے، زندگی تمام انہی سے وابستہ رہو۔ آج کل کا ماحول تو یہ ہے، میں معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ تمام سلاسل میں جانے کی خواہش بھی رکھتے ہیں لوگ۔ یہ پیر جو ہوتا ہے وہ آپ کا، جب آپ اس سے بیعت حاصل کرتے ہیں، اپنا پیر منتخب کر لیتے ہیں، تو اسی سے وابستہ رہیے۔ پیر تو پیر ہوتا ہے۔ اب جب اس سلسلے سے وابستہ ہوتے ہیں تو اس سلسلے کے شیخ اپنی لاج رکھتے ہیں۔ نقشبندیہ سرکار آپ اس سلسلے میں وابستہ ہے، اور اس سلسلے کی عظمت، اس کی اہمیت، اس کی قدر و منزلت سے بھی آپ واقف ہیں۔ بس اس سلسلے کے پیر سے آپ جب وابستہ ہو جاتے ہیں تو سرکار نقشبند آپ کی لاج رکھتے ہیں اور ان کا فیضان جاری ہوتا ہے۔ میں زیادہ عرض کیے بغیر اتنا ضرور کہوں گا، میں مولانا سید ضیاء الدین نقشبندی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج ان کی شخصیت ایک انجمن کی شکل اختیار کر گئی ہے۔ ہر موضوع پہ حالات کے تقاضوں کو محسوس کرتے ہوئے جس حیثیت سے ان اجتماعات کا اہتمام مولانا کی سرپرستی میں ہوتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کے لیے یہ ضروری ہے، اور نوجوانوں کے لیے یہ مسئلہ راہ ہے، جو اپنے اجداد، اپنے ائمہ کے اور اپنے بزرگوں کے تعلیمات سے ناواقف ہیں۔ ایسے محافلوں سے ان کو بہت سارے باتوں سے استفادے کا موقع ملتا ہے، چاہے وہ یوم مجدد الفسانی ہو یا یوم سرکار نقشبند ہو رحمۃ اللہ علیہ۔ میں تمام آپ حاضرین کی موجودگی میں مولانا ضیاء الدین نقشبندی صاحب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ ایسے محفلوں میں شرکت ہی بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ اظہار خیال کے لیے مدعو کرنا تو میں سمجھتا ہوں کہ میری خوش قسمتی ہے۔ اگر آپ ان مقامات پر شرکت کی بھی دعوت دیں تو اس محافل میں سر کے بل چڑھ کے آؤں گا، میری سعادت نصیب ہے، میں اس کو محسوس کروں گا۔ ایسے محفلیں ہی ہمارے لیے توش آخرت ہے۔ میں مولانا کو مبارکباد دیتے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سرکار نقشبند کی تعلیمات پر ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انہی کے تعلیمات پہ چلتے ہوئے ہم دین و دنیا میں کامیابی حاصل کرے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔